السلام علیکم ناظرین، آج ہم موجود ہیں شہر حیدرآباد کی مشہور و معروف دینی درسگاہ الجامعۃ الاسلامیہ دارالعلوم رحمانیہ، اور ہمارے ساتھ موجود ہے محتمی مدرسہ حضرت مولانا مفتی غیاث الدین صاحب قاسمی. آئیے ہم ان سے عید الاضحیٰ اور کیرلا سے متعلق کچھ اہم معلومات حاصل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاۃ للاہلیہ، اما بعد، معزز سامعین، عید الاضحیٰ کا موقع ہے مسلمان ایک اسلامی شعار کی ادائیگی میں، جس کے پیچھے قربانیوں اور آزمائشوں کی تاریخ ہے، اس عمل کی ادائیگی میں مصروف ہے. اس سلسلے میں میں ان لوگوں سے جو قربانی کیا فریضہ ادا کرتے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ کا یہ عمل اس ملک میں بسنے والے برادران قوم کے لیے اور دیگر اقوام کے لیے زحمت کا، پریشانی کا، تکلیف کا ذریعہ نہ بنے، اس کا پورا خیال رکھیں. اور ایک بات جو اس وقت چل رہی ہے کہ جو لوگ قربانی کر رہے ہیں وہ قربانی کرنے کے بجائے کیرلا کی ریلیف میں قربانی کے پیسے جمع کر دیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اسلام کی صحیح تعلیم اور صحیح مزاج سے واقف نہیں ہیں. شریعت نے جن احکام کو لازم کیا ہے ان کی مختلف مصلحتیں ہیں، ان احکام میں تبدیلی کرنا کسی کے لیے جائز نہیں ہے. اس سلسلے میں ملک کے مشہور مفتیان کرام کی رائے یہ ہے کہ ریلیف میں دینے سے ان کی قربانی ادا نہیں ہوگی. قربانی ایک مستقل عمل ہے اور اس کا ادا کرنا ضروری ہے. البتہ کیرلا کے سلسلے میں یہ بات ہے کہ اس صدی کا بھیانک وہاں سیلاب آیا ہوا ہے، وہاں لوگ پریشان ہیں، ان کا حق ہے کہ ہم ان کے لیے ریلیف کا اہتمام کریں اور ان کے لیے کچھ اس قربانی کے موقع پہ قربانی دیں اور ان کی سہولتوں کا انتظام کریں. اللہ پاک انشاءاللہ اس پہ آپ کو اجر دے گا. جزاک اللہ.